السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکتوب اکابر تبلیغ میں یہ بات درج ہے کہ ایک عالم جن کی پنڈت نہرو کے یہاں آمد و رفت تھی, پنڈت نہرو ان کا بہت لحاظ کرتے تھے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے ان عالم صاحب سے فرمایا کہ اگر آپ پنڈت نہرو سے یا حکومت کے دوسرے ذمہ داروں سے بات کریں تو ان سے یہی کہیں کہ تمہیں اور ملک کو صرف فوجی تیاریاں نہیں بچا سکیں گی, خدا کو راضی کرنے کی, ظلم کو ختم کرنے کی اور انصاف کو رواج دینے کی کوشش کرو تو تم بھی بچ جاؤ گے اور ملک بھی بچ جائے گا. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات خالی ملک ہند کے ذمہ داروں اور اس وقت کے لیے نہیں تھی, بلکہ اس قسم کے حالات سے کسی بھی دور میں سارے عالم میں کوئی بھی ملک دوچار ہو تو اس ملک کے ذمہ داران کو چاہیے کہ حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات پر عمل کریں. اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے امید ہے کہ اللہ ان کو ان حالات سے نکال لے گا اور وہ خود بھی بچ جائیں گے اور ان کا ملک بھی بچ جائے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.